احمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سوره النور اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين امين يا رب العالمين قرآن حکیم میں جو مکی اور مدنی صورتوں کے گروپ بنتے ہیں ان کی طرف اس سے پہلے بھی میں توجہ دلاتا رہا ہوں پہلا گروپ اس کی ایک ہی صورت ہے سورہ مکی اور وہ ہے سورہ فاتحہ اور چار صورتیں طویل ترین مدنیات بقرہ آل عمران نساء مائدہ دوسرا گروپ اس اعتبار سے متوازن ہے دو صورت مکی دو مدنی الانعام الاعراف مکیات الانفال التوبہ مدنیات تیسرا گروپ شروع ہوا تھا سورہ یونس سے اس گروپ میں جو مکی سورتوں کا سلسلہ ہے یہ طویل ترین ہے یہ سمجھئے کہ تقریباً سات پاروں پر پھیلا ہوا یہ چودہ سورتیں ہیں سورہ یونس سورہ ہود سورہ یوسف سورہ رعد سورہ ابراہیم سورہ حجر سورہ نحل سورہ بنی اسرائیل سورہ کہف سورہ مریم سورہ طہٰ سورہ انبیاء سورہ حج سورہ مومنون اور اس کے بعد یہ ایک سورت ہے سورت النور یہ مدنی ہے اس کے بعد پھر جو گروپ آئے گا اس میں آٹھ سورتیں ہوں گی مکی اور پھر ایک سورت آئے گی مدنی اور وہ ہے احزاب یہ سورت بھی منفرد ہے سورہ احزاب بھی منفرد ہے وہاں جوڑا نہیں ہے مدنی سورت کا کوئی اس کے ساتھ یہاں بھی نہیں ہے لیکن یہ دونوں مل کر ایک جوڑا بنتی ہے اور اسلام کے جو تمدنی احکام ہیں معاشرتی احکام ہیں ستر کا حجاب کا حکم اور جو معاشرتی آداب ہیں ان کے بارے میں ان دونوں صورتوں میں گویا کہ بہت ہی تفصیلی احکام آئے یہ ان میں مشترک ہے باقی جو مدنی صورتوں کے مضامین ہوتے ہیں کچھ نہ کچھ حوالہ منافقین کا وہ بھی آپ کو مل جائے گا اس میں جو سورہ احزاب میں بھی ہے اس اعتبار سے یہ سورت کس مقام پر منفرد ہے لیکن اپنے جوڑے کے اعتبار سے سورہ احزاب سے یہ متعلق ہے سورہ نور کا آغاز ہو رہا ہے بغیر کسی تمہید کے لیکن یہ کہ اس سورت کی خصوصی اہمیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے سورت انزلناها وفرضناها یہ ایک اہم سورت ہے یہ تنوین جو ہے یہ نکرہ تنکیر یہ تفخیم کے لیے ہوتی ہے کسی شے کی اہمیت کو ظاہر کرنے کے لیے سورت انزلناها وفرضناها یہ ایک ایسی سورت ہے جس کو ہم نے نازل کیا ہے اور فرض ٹھہرایا ہے وانزلنا فیها آیات بینات اس میں ہم نے اپنی روشن آیتیں نازل کی ہیں لعلکم تذکرون تاکہ تم نصیحت اخذ کرو رہنمائی حاصل کرو الزانیۃ والزانی زنا کرنے والی خواہ عورت ہو خواہ مرد فَلْيَجُوا كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا مِئَةَ جَلْدَةٍ تو ان دونوں کو سو سو کے کوڑے لگاؤ وَلَا تَأْخُذْكُم بِهِمَا رَأْفَةٌ فِي دِينِ اللَّهِ اور اللہ کے اس دین کے معاملے میں یعنی یہ اللہ کا حکم ہے اللہ کا نظام ہے اس میں تم پر کوئی نرمی جو ہے وہ مؤثر نہ ہو جائے ان کے بارے میں تم کسی نرمی سے کام نہ لو اس لیے کہ یہ اللہ کا حکم ہے چاہے یہ آپ کو اپنے قریب ترین عزیز کے اوپر یہ حد نافذ کرنی پڑے ہاں نافذ کیجئے ان کنتم تؤمنون باللہ والیوم الآخر اگر تم واقعتاً ایمان رکھتے ہو اللہ پر اور یوم آخر پر وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ
پھر یہ کوڑے بھی کہیں آئسولیشن میں کہیں علیحدگی میں نہ لگائے جائے بلکہ لوگوں کے سامنے علی حیدان، اور چاہیے کہ دیکھے ان کا ان کی سزا کو، اس حد کو جب جاری کیا جا رہا ہو تو مسلمانوں کا ایک گروہ دیکھے موجود ہو. اس لیے کہ اسلام میں جو سزاؤں کا تصور ہے اس میں وہ ڈیٹرنس جس کو آج بہت لفظ استعمال ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ایک آدمی کو سزا ملے لیکن سینکڑوں کو اس سے جو ہے ان کی ہوش ٹھکانے آ جائے. اسی طریقے سے جرم کا جو ہے وہ استحصال ہو سکتا ہے، جرم کا خاتمہ ہو سکتا ہے. ورنہ باقی سارے فلسفے جو ہیں جو جرم کے خاتمے کے لیے بڑے متمدن اور بڑے مہذب اور تعلیم یافتہ ممالک میں استعمال کیے گئے ہیں وہ سب کے سب فیل ہو چکے ہیں. ان میں سب سے ٹاپ پر جو امریکہ ہے، جرائم کا استحصال نہیں ہو سکا. ایک سے ایک بڑھ کر ہیرس کرائم جو ہے، ایک سے ایک زیادہ جو ہے انتہائی گھناؤنا جرم جو وہاں پر ہو رہا ہے. لہٰذا وہ سارے تصورات غلط ہیں. اگر کہیں دنیا میں کامیابی ہوئی ہے جرائم کے انسداد میں تو صرف اسلامی قانون سے ہوئی ہے، جس کے نقشے اب بھی آپ کو نظر آ جائیں گے. آپ کو سعودی عرب میں نظر آ جائے گا، آپ کو اب طالبان کے افغانستان میں نظر آ جائے گا، یہ لوگ نقشے نظر آ جائیں گے. جہاں بھی حدود اللہ اور تعزیرات کا اجرا ہوگا وہاں سے جرائم کا خاتمہ ہو جائے گا. اس میں ایک بات نوٹ کر لیجیے کہ یہ جو سزا قرآن میں آئی ہے اگرچہ یہاں وضاحت نہیں ہے لیکن یہ ہے غیر شادی شدہ مرد یا عورت کی سزا. شادی شدہ کی سزا جو ہے وہ رجم ہے، جو قرآن میں نہیں ہے حدیث میں ہے، اور حدیث نے تورات کے حوالے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا تسلسل قائم کیا ہے. تورات میں وہ حکم موجود ہے، فیہا حکم اللہ، اس میں اللہ کا حکم ہے، اور تورات کے بہت سی چیزوں کو باقی رکھا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. قتل مرتد کی سزا کا ذکر بھی قرآن میں نہیں ہے، وہ بھی تورات سے ہے. فقتلوا انفسکم ذلکم خیر لکم عند بارئکم فتاب علیکم، یہ سورہ بقرہ میں ہم پڑھ چکے ہیں. تو مرتد کی سزا کا کوئی اور زانی اور دانیہ اگر وہ شادی شدہ ہے تو اس کی سزا رجم، یہ بھی قتل ہی کی ایک شکل ہے لیکن زیادہ جو ہے خوفناک صورت ہے کہ پتھر مار مار کر کسی کو ہلاک کیا جائے. لیکن یہ حدیث سے ثابت ہے اور پھر خلفائے راشدین نے اس کا اجرا کیا ہے. یہ ایک اجماع ہے امت کی 1400 سالہ تاریخ میں کسی بھی فرقے یا جماعت نے اس سے اختلاف نہیں کیا سوائے خوارج کے، جن کے بارے میں مسلمانوں کا تقریباً اجماع ہے کہ وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو چکے تھے. باقی اہل تشیع، اہل سنت، اہل ظاہر جو بھی ہے، اور خوارج کے بھی جو دو فرقے اب بھی باقی ہیں ان کے اندر بھی یہ چیز متفق آ رہے ہیں. جو بھی ذرا ان میں سے مائل تھے وہ باقی رہ گئے، جو بہت سخت تھے وہ ختم ہو گئے. یہ اجماع امت ہے اس پر کہ شادی شدہ زانی اور زانیہ کی سزا رجم ہے اور غیر شادی شدہ کے سوکھڑے. ازانی لا یبکی الا زانیۃ و مشرکۃ، زانی مرد اگر بدکار ہے تو نہ نکاح کرے گے مگر کسی زانیہ عورت سے یا مشرکہ سے. بس زانیۃ لا یبکیہا، اور زانی عورت سے نہیں نکاح کرتا کوئی، الا زانی یا بدکار، اور مشرک یا مشرک. وہ مذالک علی المؤمنین، یہ حرام کر دیے گئے ہیں اہل ایمان پر. یہ آیت تشریعی نوعیت کی نہیں ہے، تکوینی نوعیت کی ہے. اللہ تعالیٰ کا اپنا کچھ انتظام ہے، یہ جوڑے جو ہے اللہ قائم کرتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ وہ جیسے آگے بھی آئے گا، ایک اور آیت کسی نوعیت کی ہے اسی صورت میں کہ الخبیثات للخبیثین والطیبات للطیبین. تو یہ چیزیں جو ہے یہ تکوینی اعتبار سے اللہ کا انتظام ہے، البتہ ان کی تشریح حیثیت نہیں ہے. اس لیے کہ مشرک مرد سے یا مشرک عورت سے تو نکاح ہو نہیں سکتا. اس حوالے سے یہ قانونی نہیں ہے آیت، بلکہ تکوینی اور ایک اس طرح سے ایک چیز کی شناخت بھی ظاہر کرنے کا اسلوب ہے جو اختیار کیا گیا. والذین یرمون المحصنات ثم لم یأتوا بأربعة شہداء فجلدوهم 80 جلدۃ. اور وہ لوگ جو مسلمان ہیں اور وہ یعنی شادی شدہ ہے یا خاندانی خواتین ہیں، ان پر عیب لگاتے ہیں، تہمت لگاتے ہیں زنا کی، اور پھر 4 گواہ پیش نہیں کر سکتے تو ان کو اب گوڑے لگاؤ 80 کوڑے. یعنی یہ سزا جو قذف کی ہے کہ کوئی شخص کسی پر زنا کا الزام لگائے اور پھر 4 گواہ پیش نہ کر سکے، کیونکہ 4 گواہوں کا نصاب جو ہے سورہ نساء میں آ چکا تھا پہلے ہی، اس لیے اس کو یہاں پر دوبارہ ذکر کر دیا ہے. ولا تقبلوا لهم شہادۃ ابدا، اس کے بعد ان کی شہادت کسی معاملے میں کبھی قبول نہ کرو. جس نے بھی کبھی قذف کا معاملہ کیا ہے اس کی پھر شہادت ساقط ہو جاتی، ساقط الاعتبار. واولئک هم الفاسقون، یقین وہ لوگ جو ہیں وہ سرکش ہیں اور نافرمان ہیں.
الذين تابوا من بعد ذلك واصلحوا، پھر اس رائس کے جو لوگ توبہ کر گئے اور اصلاح کر گئے، واقعتاً بعد میں معلوم ہو کہ ان کی اب زندگی کا رنگ ڈھنگ بالکل بدل چکا ہے، فإن اللہ غفور رحیم، تو اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے. والذین یرمون ازواجہم، اور وہ لوگ کہ جو الزام لگائیں اپنی بیویوں پر، ولم یکن لہم شہداء، اور ان کے پاس کوئی گواہ موجود نہ ہو. اب یہ جو معاملہ ہے شوہر اور بیوی کا، یہ خاص نوعیت کا ہے، انہیں ساتھ رہنا ہے، ان کے درمیان جو تعلق جس نوعیت کا ہونا چاہیے وہ مطلوب ہے، باہمی اعتماد کا، محبت کا. اب اگر کسی ایک شخص نے دیکھ لیا ہے اپنی بیوی کو کسی بدکاری میں ملوث ہوتے ہوئے، تو چاہے اور گواہ وہ پیش نہیں کر سکتا، لیکن اب اس کے ساتھ کیسے رہے گا وہ، اور کس طریقے سے ان کے درمیان جو ہے وہ کوئی خاندانی جو ہے وہ بندھن جو ہے فیملی کا وہ صحیح چل سکے گا. لہٰذا اس میں ایک رعایت کی گئی ہے. وہ رعایت کیا ہے؟ والذین یرمون ازواجہم ولم یکن لہم شہداء، جو لوگ عیب لگائے، الزام لگائے زنا کا اپنی بیویوں پر، پھر ان کے پاس گواہ نہ ہو، الا انفسہم، سوائے ان کے اپنے، انہوں نے خود دیکھا ہے. فشہادت احدہم، تو ان میں سے ایک ہی کی شہادت جو ہے وہ اربع شہادات، ان چار گواہیوں کے برابر ہو جائے گی. اس شوہر کی گواہی چار کے برابر ہے، لیکن کس طور سے؟ باللہ، اللہ کی قسم کھا کر، حلف اٹھا کر چار مرتبہ کہے. انہو لمن الصادقین، کہ وہ سچا ہے جو الزام لگا رہا ہے، اللہ کو حاضر ناظر جان کر حلف اٹھا کے وہ کہہ رہا ہے کہ میں سچا ہوں. والخامسہ، اور پانچویں بات اسے یہ کہنی ہوگی، ان لعنت اللہ علیہ ان کان من الکاذبین، اللہ کی لعنت ہو مجھ پر اگر میں جھوٹا ہوں. اس طور سے گویا کہ فورٹیفائی کر دیا اس پوزیشن کو، کہ اس کو آدمی جو ہے اتنا نہ سمجھے کہ جب چاہے الزام لگا دے اور چار قسمیں کھا لے، لیکن یہ بھی ساتھ کرنا پڑے گا کہ مجھ پر اللہ کی لعنت ہو اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں. وَيَبْنَا وَيَبْنَا عَذَابَ، اب اگر عورت کا معاملہ آ گیا، کیا اس کی بنا پر اس کو سزا دی جائے گی؟ کیا اس کو رجم کر دیا جائے گا؟ شادی شدہ ہو تو رجم نہیں، کیپٹل پنشمنٹ ہے. لیکن اس سے بھی عذاب دور ہو جائے گا، ٹل جائے گا. ان تشہد اربع شہادات باللہ، کہ وہ بھی چار مرتبہ اللہ کی قسم کھا کر یہ گواہی دے، انہ لمن الکاذبین، کہ میرا شوہر جھوٹ بول رہا ہے، جھوٹا ہے. والخامسہ، اور پانچویں بار وہ یہ کہے، ان غضب اللہ علیہا، اللہ کا غضب ہو مجھ پر، ان کان من الصادقین، اگر یہ سچا ہو. تو اس کو لعان کہتے ہیں، ایک دوسرے پر لعنت کرنا، کہ اگر یہ جھوٹا ہے تو اس پر لعنت، اور اگر میں جھوٹی ہوں تو مجھ پر لعنت. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اور اگر اللہ کا فضل و کرم نہ ہوتا تم پر، اس کی رحمت، وان اللہ تواب الرحیم، تو یہاں محذوف ہے، اللہ کا فضل نہ ہوتا تو تمہیں یہ ہدایات نہ ملتی، اور تم ان معاملات کے اندر غلط راستوں پر، پردنیوں پر نکل جاتے ہیں. وان اللہ تواب الرحیم، اللہ تعالیٰ توبہ کا قبول فرمانے والا، رحم فرمانے والا ہے. ان الذین جاؤ بالعفق عصبۃ منکم، اب یہاں وہ واقعہ بیان ہو رہا ہے، واقعہ عفق. اس سن 6 میں غزوہ بنی المصطلق ہوا ہے، جس میں حضور تشریف لے گئے تھے، اور یہ ویسے تو چھوٹا سا غزوہ ہے، لیکن یہ کہ اس کے دوران سفر جو ہے کچھ واقعات بہت اہم ہوئے ہیں. کچھ واقعات جو ہے سورہ منافقون میں تفصیلی تذکرہ آئے گا، سورہ توبہ میں اس کا ذکر آ چکا ہے. ایک واقعہ یہ ہوا، واپسی کا سفر تھا، رات کے اندر پڑاؤ تھا، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جس ہوٹل میں تھی، اور آپ کا جسم بہت ہلکا پھلکا سا تھا، آپ کا رائے حاجت کے لیے گئی دور قافلے سے، وہاں کہیں آپ کا ہار گر گیا. واپس آئیں، اب دیکھا ہار نہیں ہے، تو اب وہیں تھی پہنچی ہار کی تلاش میں. اتنی دیر میں کوچ کا وقت ہو گیا، اور وہ جو بھی آتے تھے ساربان، انہوں نے وہ کجاوا جو ہے وہ اٹھایا اور موٹ پر رکھ دیا. انہیں اندازہ بھی ہوا کہ بول بول حضرت عائشہ صدیقہ اس میں نہیں ہے، قافلہ چل پڑا. اب جو واپس وہ آئی، دیکھا وہ تو قافلہ تو روانہ ہو چکا. اب انہوں نے یہ سوچا، اور صحیح سوچا، کیا میں یہاں سے نہ ہی لوں، اس لیے کہ مجھے تلاش کر دے، پھر اسی یہی آئے گی نا، اگر میں چل پڑوں اور کسی غلط اس پر مڑ جاؤں تو پتہ بکھیر مڑ جاؤں، اور پھر یہ کہ مجھے تلاش کرنا بھی ممکن نہ ہو جائے. تو وہ وہیں پر بیٹھ گئی، اور رات کا وقت تھا، نیند آ گئی. نیند میں پھر یہ کہ چہرہ بھی کھل گیا، تو ایک صحابہ میں سے صفوان ابن معطل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی یہ ڈیوٹی تھی کہ وہ پھر لشکر کے کافی پیچھے پیچھے چلتے ہوئے آتے تھے، کہ کوئی گرا پڑا سامان کسی کا رہ گیا ہو، کوئی مریض ہو اور سفر نہ کر پایا ہو، اور وہ کہیں راستے میں بیٹھا ہوا ہو، تو دیکھتے تھے. انہوں نے دور سے دیکھا تو بچنی سے پڑی ہے، آ کے قریب دیکھا، حضرت عائشہ کو پہچان لیا. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ اس نے مجھے دیکھا تھا آیت حجاب کے نازل ہونے سے پہلے. آیت حجاب سورہ احزاب میں نازل ہوئی ہے، مثلا 5 ہجری میں نازل ہوئی ہے. تو حجاب کا حکم آ چکا تھا، اس کے بعد حجاب تھا، لیکن جب صاحبہ تو اس سے پہلے تو حجاب نہیں تھا.
انہوں نے مجھے دیکھا تھا کہ پہچان لیا کہ یہ تو عائشہ ہے حضور کی زوجہ محترمہ. انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا, اس سے ان کی آنکھ کھل گئی, انہوں نے اپنا کپڑا جو ہے ڈھانپ لیا اپنے آپ کو. پھر انہوں نے اونٹ اٹھا لیا, اونٹ پر یہ بیٹھ گئے, وہ لے کے قافلے میں آ گئے. عبداللہ ابن عبید نے تاڑ لیا اور اس کو یہ موقع مل گیا کہ بہت بہت سکینڈل اس کو بنا دیا. اس نے کہا خدا کی قسم یہ تمہاری نبی کی بیوی بچ کر نہیں آئی, مطلب یہ کہ اب یہ بھی جو تنہائی میسر آئی ہے اور یہ صفان ابن معطل نے کیا کیا ہوگا اس کے ساتھ. انا للہ و انا الیہ راجعون, میں صرف بات کو بیان کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں. یہ طوفان ہے عفق, اور کچھ انسانی معاشرے کی کمزوری ہے کہ کتنا ہی اچھا ہو معاشرہ, اس میں اس قسم کی بات بڑی تیزی سے پھیل جاتی ہے. یہ کمزوری ہے انسان کی, فطرت کو بھی میں کہنا چاہتا, انسان کی خلقت کی, اس کی سرشت کی کمزوریوں میں سے. تو یہ آگ کی طرح یہ بات پھیل گئی, بہت بڑا اسکینڈل بن گیا, اس کی طرف اشارہ ہے. بعد میں پھر یہ کہ قرآن مجید میں جب اس کی وضاحت آ گئی تو پھر یہ کہ وہ معاملہ ختم ہوا. ان مجید میں جاؤ بالعف, یہ لوگ جنہوں نے یہ طوفان اٹھایا تھا اس وقت بالکل تمہیں میں سے ایک گروہ ہے. لا تحسبوا شرا لکم, اس کو تم اپنے لیے شر نہ سمجھو, بل ہوا خیر لکم, اس میں بھی خیر ہے. تمہیں معلوم ہو گیا کہاں کہاں کمزوری ہے مسلمانوں کے اندر, کس کس پہلو سے ہمیں ابھی مزید تربیت کی ضرورت ہے. پھر یہ کہ کچھ احکام اس کے حوالے سے جو ہے اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر کھول دیے. لکل امرئ منہم ما اکتسب من الاثم, جس جس نے اس میں سے جتنا بھی گناہ کمایا ہے اس کا تو اس کا حصہ مل جائے گا. والذی تولی کبرہ, ہو وہ شخص جس نے اس کا سب سے بڑا حصہ لیا ہے وہ عبداللہ ابن ابی, لہو عذاب العظیم, اس کے لیے تو بہت بہت بڑا عذاب ہے. لولا اس سمے تمہیں ہو ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسہم خیرا, کیوں ایسا ہوا کہ جب تم نے یہ سنا تھا تو مومن مرد اور مومن عورتیں اپنے بارے میں اچھا گمان کرتی. یعنی یہ کہ حضرت عائشہ بھی میری میں سے ہے اور نبی کی بیوی ہے, تو گویا کہ اگر ان کے بارے میں کوئی گمان برا کیا تو یہ اپنے بارے میں کیا, ان کا علیحدہ تو نہیں, بھوت تو دوسری تو نہیں. وقال والا اس کو مبین, انہیں فوراً کہنا چاہیے تھا کہ یہ تو صحیح بہتان ہے. لولا جاؤ علیہ بات و شہدا, اور جن لوگوں نے یہ بات کہی وہ چار گواہ کیوں نہیں لائے. فیض لگ جاتے وہ شہدا ہے کہ جب وہ چار گواہ نہیں لا سکے, اللہ کا عند اللہ ہم القاذبون, تو اللہ کے نزدیک اللہ کے اس قانون کے نزدیک تھے وہی جھوٹے ہیں. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ, اگر اللہ کی ایک فضل اور اس کی رحمت تمہارے شامل حال نہ ہوتی, فی الدنیا والآخرہ, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی, لمسکم فی ما افسکم فی عذاب عظیم, تو یہ جس معاملے میں تم ملوث ہوئے ہو اس میں تم پر بڑا عذاب آتا. اس طرح قول ہو گیا سنا تم, جبکہ تم یہ اپنی زبانوں پر لا رہے تھے, اس بات کا چرچا کر رہے تھے, اس نے اس نے کہا, اس نے اس سے کہا. وہ تقولون بافواہ کم والا سے نہیں لکم بھی علم, تم اپنے منہ سے کہہ رہے تھے جس بات کے لیے تمہارے پاس کوئی علم نہیں تھا, کوئی دلیل نہیں تھی, کوئی گواہی نہیں تھی. وہ تاسبون المحیر, تم اسے ہلکی بات سمجھ رہے تھے, معمولی بات سمجھ رہے تھے. وہ ہوا عند اللہ عظیم, جبکہ اللہ کے نزدیک وہ بہت بڑی بات تھی. ولولا اس سمے تمہیں ہو کل تم, اور کیوں نہ ایسا ہوا کہ جب تم نے سنا تھا تم کہتے ما یکون لنا ان نتکلم بہذا, ہمارے لیے روا نہیں ہے کہ اس بارے میں اپنی زبان کھولے اور کوئی بات کرے. سبحان کہا بہتان عظیم ہے, اللہ کی پاک ہے اور یہ یقیناً ایک بہت بڑا بہتان ہے. یعظکم اللہ ان تعودوا لمثلہ ابدا, اللہ تمہیں نصیحت کر رہا ہے آئندہ کبھی ایسی حرکت دوبارہ نہ کرنا. ان کنتم مؤمنین, اگر تم مومن ہو. ویبین اللہ لکم الآیات, اور اللہ اپنی آیات تمہارے لیے واضح کر رہا ہے. واللہ علیم الحکیم, اللہ علیم الحکیم ہے. ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشة فی الذین آمنوا لهم عذاب علیم, بے شک وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ بے حیائی کے کاموں کا چرچا ہو جائے مسلمانوں میں, اہل ایمان میں. یہ بھی اصل میں شیطان کی چالوں میں سے ایک چال ہے, بے حیائی کی باتوں کا اگر چرچا ہو جائے تو اس سے بھی یہ ہے کہ جو ایک بند سا ہوتا ہے حیا کا, وہ پھر عام طور پر عام لوگوں میں بھی کھل جاتا ہے. اب آج کل جو کچھ اخبارات جو خدمت سر انجام دے رہے ہیں, کسی مطبخ میں کسی انتہائی پرورٹڈ آدمی نے جس کی مزاج کی, جس کی شخصیت سائیکالوجی جو ہے بالکل اب نارمل ہو گئی, فرض کی جس نے اپنی بیٹی کے ساتھ کوئی غلط حرکت کی, اب وہ آپ نے اخبارات کے اندر شائع کر دیا اور چرچا ہو گیا. اب اس کا مطلب کیا ہوا؟ ایک پیغام مل گیا بدماشوں کو کہ یہ بھی کرنے کا راستہ ہے, یہ بھی طریقہ ہے, آخر کیا ہے کسی نے تو کوئی اور بھی کر سکتا ہے. تو یہ ہے اشاعت, کسی فحش بات کی اشاعت جو ہے اس طریقے سے معاشرے میں ہو جانا, اس سے بھی پھر اس کا وہ جو ایک لیول ہوتا ہے تھریش ہولڈ, وہ تھریش ہولڈ جو ہے کم ہو جاتا ہے.
لہم عذاب العلیم ان کے لیے دردناک عذاب ہے صرف دنیا والآخرہ، دنیا میں بھی آخرت میں، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے، ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اور اگر اللہ کی رحمت اور فضل تمہارے شان و نحال نہ ہوتا تو یہ تو ایسا طوفان اٹھا تھا کہ جس کے نتائج بہت دورس ہو سکتے تھے، یہ گویا کہ محذوف ہے۔ وان اللہ رؤوف رحیم، اللہ تعالیٰ رؤوف اور رحیم ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان، اے ایمان شیطان کے نقش قدم کی پیروی مت کرو۔ وَمَن يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ، جو کوئی بھی شیطان کے نقش قدم کی پیروی کرے گا تو وہ تو بے حیائی کا حکم دیتا ہے اور منکر کا حکم دیتا ہے۔ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ مَا زَكَى مِنكُم مِّنْ أَحَدٍ أَبَدًا، اور اگر اللہ کی رحمت اور اس کا فضل تمہارے شامل حال نہ ہوتا تم میں سے کوئی ایک بھی پاک نہ ہو سکتا کبھی بھی۔ وَلَكِنَّ اللَّهَ يُزَكِّي مَن يَشَاءُ، لیکن اللہ چاہتا ہے جس کو تو اس کو پاک کر دیتا ہے، اس کے اندر جو تزکیہ نفس اس کا اللہ تعالیٰ فرما دیتا ہے۔ وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، اللہ سمیع اور علیم ہے۔ وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنكُمْ وَالسَّعَةِ أَن يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ۔ اب یہ واقعہ ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صاحبزادی ہیں حضرت عائشہ، اور ان کے بھانجے تھے مصطح، وہ غریب تھے نادار تھے، حضرت ابو بکر ان کی مدد کیا کرتے تھے، ان کو کچھ پیسہ وغیرہ دیتے تھے، لیکن یہ مصطح بھی شریک ہو گئے اسی فتنے کے اندر۔ حضرت ابو بکر کو غصہ آیا کہ میں اس کے ساتھ یہ نیکی کرتا ہوں اور یہ جو ہے میری بیٹی کے معاملے میں نبی کی بیوی ہے، پھر میری بیٹی بھی ہے، اور اس میں اس نے یہ حرکت کی ہے، اب میں اس کی آئندہ مدد نہیں کروں گا۔ اس پر اللہ کی طرف سے حبیب حضرت ابو بکر کو ٹوکا جا رہا ہے، آپ کے شایع نشان یہ بات نہیں ہے، اس سے جو غلطی ہوئی ہے غلطی اس نے کی ہے، وہ اپنی جگہ ہے، لیکن جو تم میں سے فضل والے ہیں جن کو ہم نے مختلف اعتبارات سے فضیلت دی ہے، چاہے دولت میں بھی دی ہے، تقویٰ بھی دی ہے، اور کشائش ہے وسع مالی طور پر انہیں وسعت دی ہے، ان کو یہ نہیں چاہیے کہ قسم کھا بیٹھے ایوب کی انہیں قربا کے اپنے قرابت داروں سے کوئی تعلق جو ہے ان کے ساتھ نیکی کا کوئی معاملہ نہیں کریں گے۔ والمساکین والمہاجرین، اور نہ مسکینوں سے اور نہ مہاجروں سے، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، ولیعفو ولیصفو، انہیں چاہیے کہ معاف کریں اور درگزر کریں۔ الا تحبون ان یغفر اللہ لکم، کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے؟ اس آیت کو سنتے ہی حضرت ابو بکر پکار اٹھے تھے، بلا یا ربنا انا نحب، پروردگار ضرور ہم چاہتے ہیں کہ تو ہماری مغفرت فرما، لہذا تو نے اگر ہمیں حکم دیا ہے تو میں اپنی اس بات کو واپس لیتا ہوں۔ واللہ غفور رحیم، اللہ غفور رحیم ہے۔ ان الذین یرمون المحصنات الغافلات المؤمنات، یقیناً وہ لوگ جو الزام لگاتے ہیں ان مسلمان خواتین پر جو بے خبر ہے اور جو کہ محصنات ہیں، کہ جو پاک دامن ہیں، لعنوا فی الدنیا والآخرہ، ان کو لعنت کر دی گئی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، ولہم عذاب عظیم، ان کے لیے بڑا عذاب ہے، یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم، جس دن کے ان کے خلاف گواہی دیں گے ان کی اپنی زبانیں اور ان کے ہاتھ، وارجلہم اور ان کے پاؤں، بما کانوا یعملون، ان چیزوں کے ظلم میں جو وہ کرتے رہے تھے، یوم یوفیہم اللہ دینہم الحق، اس دن اللہ تعالیٰ انہیں ان کا پورا پورا اجر و ثواب پہنچا دے گا، اجر اور ثواب میری سزا کی شکل میں۔ وَيَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقُّ الْمُبِينُ، وہ جان لے گے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ ہی حق ہے اور حق فیصلہ کرنے والا ہے۔ الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، یہ پھر وہ آیت آ گئی جسے میں نے عرض کیا تھا کہ یہ تشریعی نوعیت کی نہیں ہے، یہ تکوینی نوعیت کی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی اپنی حکمت میں ایسا ضرور ہوتا ہے، وہ جوڑ ایسے ہی باندھتا ہے جن میں نیک مردوں کو نیک بیویاں دیتا ہے، کوئی استثنا کی غلط بات جو ہے کسی طرح کی ہو جائے، پھر یہ کہ اس کے اندر بھی صحت کا امکان ہوگا، بہتری ہو جائے گی انجام کار کے اعتبار سے۔ یقیناً خبیثات خبیث عورتیں خبیث مردوں کے لیے ہیں، اور خبیث مرد خبیث عورتوں کے لیے ہیں، وہ طیبات اور طیبین، اور جو پاک باز عورتیں ہیں وہ پاک باز مردوں کے لیے ہیں، پاک باز مرد جو ہے وہ پاک باز عورتوں کے لیے، لائق المبرؤون مما یقولون، اور یہ لوگ بری ہیں ان چیزوں سے بھی وہ کہہ رہے ہیں جس طرح کی آپ چنیاں کر رہے ہیں، الزام لگا رہے ہیں۔ لہو مغفرت و رزق قریب، ان کے لیے مغفرت ہے اور بہت باعزت روزی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوتاً غیر بیوتکم حتی تستأنسوا، اب یہ ہے معاشرتی آداب، اہل ایمان مت داخل ہو کسی گھروں کے اندر، اپنے گھروں کے علاوہ، اپنے گھروں کے سوا کسی اور گھر میں، جب تک کہ اذن حاصل نہ کر لو، اپنی پہچان کراؤ، شناخت کراؤ، اذن ملے تب داخل ہو، وتسلموا علی اہلھا، اور جب داخل ہو تو اب اس گھر والوں کے اوپر سلامتی بھیجو، سلام کرو۔ ذالک خیر لکم لعلکم تذکرون، یہ تمہارے لیے بہتر ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو۔ فإن لم تجدوا فیہا احدا فلا تدخلوها،
اور اگر تم اس میں کوئی نہ پاؤ, گھر میں کوئی ہے ہی نہیں اس وقت, تو مت داخل ہو اس میں, حتیٰ یوں جگہ رکھو جہاں تک کہ آپ کو اجازت نہ ملے. گھر میں کوئی نہیں ہے, تو میری کوئی گھر والا ہے اس سے اگر اجازت لے لی ہے تو پھر گھر میں داخل ہو سکتے ہیں. وہی نقیر اگر تم اٹھے ہو پڑ جاؤ, اور اگر تم سے کہا جائے لوٹ جاؤ تو لوٹ جاؤ. یعنی آپ اگر کوئی اپوائنٹمنٹ لے کر آئے ہیں تو آپ کا حق ہے کہ آپ کو ریسیو کیا جائے اور آپ سے ملاقات کی جائے. اگر آپ ایسے ہی آ گئے نہیں اٹھا کر تو اب یہ آپ کا حق نہیں ہے. اگر تو وہ جو بھی ہے آپ کو ریسیو کر سکتا ہے, آپ کو وقت دے سکتا ہے تو خبر ہے, ورنہ اگر وہ کہتے کہ نہیں صاحب ایسا نہیں مل سکتا, آپ جائیے واپس, تو چلے جائیے. اس کے اندر قطعی کوئی اپنی حد تک محسوس نہ کرے. آخر پرائیویسی ہوتی ہے ہر شخص کی, اپنے معمولات ہوتے ہیں. آپ کو ایک دوسرے کی پرائیویسی اور ایک دوسرے کے معمولات کا جو ہے کوئی رسپیکٹ کرنی چاہیے. تو فرمایا وہ کہ پیرا لکھن جو فر جو ہوا اس کا لکھن, یہ تمہارے لیے زیادہ ستھری بات ہے. اللہ بما تعملون علیم, جو کہ تم کر رہے ہو اللہ اس سے واقف ہے. لیسا علیکم گناہ ان تدخلوا بیوتا غیر مسکورۃ, اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ تم جو غیر مسکور یعنی جو گھروں پہ رہائشی گھر نہیں ہے ان میں داخل ہو جاؤ. آخر تمہارے جو ہے کوئی آفیسز ہیں یا کوئی جن کو ہم کہتے ہیں مال گودام گودام وغیرہ ہے, اسٹورز ہیں, تو ٹھیک ہے جاؤ. فی الحال بتاؤ لکھوں گا تمہارا سامان ہے. واللہ یعلم ما تبدون وما تکتمون, اللہ جانتا ہے جو تم ظاہر کرتے ہو جو چھپاتے ہو. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم, اب یہ ہے اصل میں گھر کے اندر کا پردہ. گھر کے باہر عورت مسلمان عورت کو جو شکل اختیار کرنی ہے وہ سورہ احزاب میں آئی ہے. وہ پہلا قدم تھا کہ جو اس معاشرت اصلاح کے ضمن میں آئے, وہ سن پانچ میں نازل ہوئی ہے سورہ. اس سورہ چھ میں گھر کے اندر کیا رویہ ہونا چاہیے. مسلمان گھرانہ ہے تو ظاہر بات ہے کہ اس میں چاہے بہن بھائی ہے, جوان بہن ہے, جوان بھائی ہے, لیکن جوان بھائی بھی لڑکا ہے مرد ہے, جوان بہن بھی بہن ہونے کے ساتھ ساتھ لڑکی بھی ہے. گھر کے اندر بھی بے باکی درست نہیں ہے, بلکہ یہ کہ یہ گھر کے اندر کا حکم دیا جا رہا ہے. یہ باہر کا نہیں ہے کہ نگاہیں نیچے رکھو, نگاہیں نیچے سڑک پر رکھو گے تو مارے جاؤ گے, وہ ٹرک جو ہے وہ کچل دے گا تمہیں. وہاں تو دیکھنا ہے سامنے جو کچھ ہو رہا ہے, یہ تو گھر کے اندر کی بات ہے. قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم, اہلِ ایمان سے کہہ دیجیے نبی وہ اپنی نگاہوں کو پست رکھا کریں. ویحفظوا فروجہم, اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ذالک ازکی لکم, یہ ان کے لیے بہتر ہے. ان اللہ خبیر بما یصنعون, اللہ باخبر ہے اسے بھی یہ کر رہے ہیں. وقل للمؤمنات یغضبن من ابصارهن, اور مومن خواتین سے بھی کہہ دیجیے وہ بھی اپنی نگاہیں نیچی رکھیں. ویحفظن فروجہن, اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. ولا یبدین زینتہن الا ما ظہر منہا, اور نہ ظاہر کریں اپنی زینت کو سوائے اس کے جو خود بخود ظاہر ہے. اب ایک عورت کا قد ہے, موضوع قد ہے, آپ نے کس کمہ کو تو نہیں چھپ سکتا. من انداز قدر کا بھی شناسم محرمیے کے خواہی جامع بھی کوش, من انداز قدر کا بھی شناسم, تم جس چاہو رنگ کا لباس پہن لو, میں تمہیں تمہارے قد سے پہچان لوں گا. اب یہ چیزیں تو یہ ہیں کہ جن کو چھپانے کا کوئی امکان نہیں, لیکن وہ چیزیں چھپانے کی ہے زینت کی. بس عورت کا جو ہے وہ سینے کا معاملہ ہے, اس کے لیے خاص حکم دیا جا رہا ہے کہ گھر میں ہونے کے باوجود نہ صرف یہ کہ کرتا ہو بلکہ کرتے کے اوپر ایک اوڑھنی کا بندوبست کرو کہ جس کا بکل جو ہے وہ سینے کے اوپر غریبان کے اوپر مارے رکھو. باہر نکلتے ہوئے بڑی چادر کا ذکر ہے, وہ تو آئے گا سورہ احزاب میں. گھروں میں جو اوڑھنی اوڑھی جاتی ہے ان کا ذکر یہاں آ رہا ہے. خمار کہلاتا تھی وہ اوڑھنی جو گھر کے اندر عورت اوڑھتی ہے, تو چاہیے کہ وہ اس کا ایک بکر مار لیا کرے اپنے غریبانوں کے اوپر, یعنی سینے کے اوپر, کرتے کے علاوہ قمیض کے علاوہ یہ ایک ایڈیشنل کورنگ جو ہے وہ اس اوڑھنی کیا جائے گی. ولادین زینت اللہ بہورت ہند, اپنی جو اپنا حسن ہے زینت ہے اس کا اظہار نہ کرے سوائے اپنے شوہروں پر. اب یہ دل کی کرنے کی بات ہے, شوہر اور آبائنا یا اپنے باپوں پر, اور آبائے بہولت ہننا یا اپنے شوہر کے باپوں پر, وہ ابنائے ہننا اپنے بیٹے پر, اور ابنائے بہولت ہننا اور اپنے شوہر کے بیٹے پر, یعنی سوتی نہیں بیٹے, کسی اور بیوی سے بیٹے ہیں لیکن شوہر کے بیٹے ہیں, اور اخوان ہننا یا اپنے بھائیوں پر, اور بنی اخوان ہننا یا اپنے بھتیجوں پر, اور بنی اخوات ہننا یا اپنے بھانجوں پر, اور نسائے ہننا یا اپنی عورتوں پر. نسائے ہننا جان پہچان کی عورتیں. اس کا ایک واقعہ بڑا مشہور ہے سلسلہ احمد خان مرحوم کا, کہ گورنر نفیل گورنر تھا یو پی کا, اس نے چاہا, اس نے کہا, پیغام دیا سلسلہ احمد خان کو کہ میری جو بیگم ہے وہ میم صاحبہ وہ ملنا چاہتی ہے آپ کے گھر والیوں سے. کہ نہیں صاحب, ہماری عورتوں کا غیر عورتوں سے بھی پردہ ہے. تو یہ سر سید کا طرز عمل تھا, جو کہ یوں سمجھئے کہ
اس جدید دور میں جو سب سے زیادہ روشن خیال انسان سمجھا گیا ہے ابتدا جس نے کی ہے وہ تو سر سید احمد خاں ہے، لیکن پردے کے بارے میں اتنے سخت تھے گورنر کو اس وقت کا دور آپ اندازہ کیجیے، 19ویں صدی کے اواخر کا معاملہ ہے جبکہ دبدبہ تھا انگریز کا اور وڈ یو بی گورن بائی سورڈ اور بائی پین، یہ جو ہے وہ کہہ رہے تھے، اس وقت انہوں نے جواب دیا ہے تو نشائے ہند عام عورتیں تو بڑی اس طرح کی اباش عورتیں ہوں اور وہ آئیں اور وہ آ کر گھروں میں کیا کیا اسکینڈل کھڑے کر دیں، ان سے بھی ایک حجاب کی شکل ہے اور مان الگ احمان ہند یا جو ان کی قمیضیں ہوں، کچھ لوگوں نے یہاں غلام کو بھی شامل کیا ہے لیکن جو اکثر اجماع ہے وہ غلام نہیں، غلام صرف اسی طرح حجاب کیا جائے گا بلکہ یہ صرف قمیضیں ہیں، ابھی تابعین وغیرہ اولی البت ہے بن الحجاب، یا کچھ مرد ایسے ہوتے ہیں بہت بوڑھے ہیں یا کوئی اندھا ہے یا کسی اور اعتبار سے معذور ہے، وہ گھر میں ایسے پڑا ہوا ہے ایک سپورٹ اس کو دینے کے لیے، اسے کسی چیز سے غرض نہیں ہے، ابھی طفل لذیذ لم یغنوا علی عورات النساء، یا وہ بچے کہ جن پر ابھی عورتوں کے جو مخفی معاملات ہیں وہ ابھی ان پر کھلے ہی نہیں ہیں، واقف ہی نہیں ہے، وہ جنسی امور سے ابھی مطلع ہی نہیں ہے، ولا یغنن بیان کے ہندنا، اور وہ چاہیے کہ وہ عورتیں جو ہے وہ اپنے پاؤں مار کر نہ چلے، نجو علما مایوفین اپنی زینت کے ہندنا، تاکہ لوگوں کے علم میں آ جائے جو انہوں نے اپنی زینت چھپائی ہوئی ہے، پاؤں میں زیورت تو پہنا ہوا ہے پاؤں مار کر چل رہی ہے اگر تو خام خواہ اس کی دھنکار سے جو ہے جو لوگ بیٹھے ہوئے ان کی توجہ ادھر منعقد ہوگی، وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے اہلِ ایمان مل جل کر سب کے سب اللہ کی جناب میں توبہ کرو، یعنی اگر آپ اس کے خلاف عمل کر رہے ہیں تو کوئی فائدہ نہیں اس قرآن کے پڑھنے کا اور سننے کا، اگر آج ہی رات فیصلہ نہیں کرتے کہ نہیں اب ہم اسی کے مطابق عمل کریں گے، یہ اتنی فہرست اللہ نے کیوں دی ہے، سوچنے کی بات ہے، اللہ کا کلام ہے یہ پوری فہرست دی ہے، ان کے سوا جو ہے عورت کا کھلے چہرے کے ساتھ کسی کے سامنے آنا جائز نہیں ہے، یہ ہے محرم جن کو کہا جاتا محرم، یہ وہ ان سے جن رشتوں میں شادی ہو ہی نہیں سکتی کسی صورت میں، ان کو گن دیا گیا ہے کہ ان کے ماں باپ معاملہ اور ہے، باقی جو ہے وہ عورت جو ہے وہ حجاب کے ساتھ آئے گی، وہ انکل عیاما منکم، اور تمہارے ہاں جو بیوائیں ہوں یا بغیر شوہر والیاں ہوں ان کے نکاح کر دیا کرو، بس صالحین من عبادکم و ابائکم، اور تمہارے غلاموں اور قریبوں میں سے بھی جو نیک ہو بھلے سر اچھی سیرت والے ان کے بھی نکاح کر دیا کرو، یہ پوری فقراء یغنیہم اللہ من فضلہ، اگر وہ تندرست ہوں گے تو اللہ اپنے فضل سے ان کو کشادگی دے دے گا، واللہ واسع علیم، اللہ بہت وسعت والا ہے علم والا ہے، بل یستعفف الذین لا یجدون نکاحا، اور جن لوگوں کو نکاح کی مقدرت نہ ہو مہر ادا نہیں کر سکتے، جو بھی عورتیں ہیں جو آزاد عورتیں مسلمان نکاح، تو ان کو چاہیے کہ وہ اپنے آپ کو تھامے رکھے اور اپنے جو جذبات ہیں خواہشات ہیں ان کو قابو میں رکھے، حتیٰ یغنیہم اللہ من فضلہ، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ انہیں اپنے فضل سے غنی بنا دے، والذین یکتبون الکتاب مما ملکت ایمانکم فکاتبوہم ان علمتم فیہم خیرا، اور جو تمہارے غلاموں میں سے مکاتبت کرنا چاہے، مکاتبت یہ ہوتا کہ ایک رقم طے کر لیجیے، جس وقت وہ غلام ہے وہ اپنی کچھ محنت کر کے کما کر وہ رقم پوری کر دے گا وہ آزاد ہو جائے گا، تو فرمایا فکاتب ہوں تو ان کی مکاتبت کر دیا کرو، یعنی یہ بھی ایک طریقہ ہے غلاموں کی آزادی کا راستہ، اگر تم دیکھتے ہو ان میں خیر، وہ آتے ہوں تو مال اللہ مجی آتا تم، اور اس مکاتبت کی رقم ادا کرنے میں بھی اس کی مدد کرو، دو اسے وہ مال جو اللہ نے تمہیں دیا اس میں سے، بلا فکر فتحات تحسن، اور اپنی قبیلوں کو جو عصمت فروشی پر مجبور نہ کرو اگر وہ چاہتی ہے حفاظت کے اندر رہنا، یہ پرانا رواج تھا عرب کا جس کو پھر یہاں روکا جا رہا ہے کہ قبیلے ہیں وہ دونیاں ہیں اب ان کو ان کے ذریعے سے کمائی کر رہے ہیں، ان کو گویا کہ پیشہ ور بنا دیا اور اس پیشے کرا رہے ہیں اس سے کمائی کر رہے ہیں، اس کو روک دیا گیا، وَبَيِّتْنِ هُنَّ فَإِنَّ اللَّهَ بِبَعْدِ اِقْرَاهِهِنَّ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اور جو ان پر جبر کر کے یہ کام کرائے گا تو اس کے بعد کہ وہ اسے پسند نہیں کرتی تو وہ تو بڑی ہو جائیں گی اللہ کے ہاں، سارا گناہ جو ہے وہ اس پر آئے گا جو یہ کام کروا رہا ہے، وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ، اور ہم نے تم پر یہ روشن آیات نازل کر دی ہیں، وَمَثَلًا مِّنَ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ، اور تمہیں وہ راستے اور حالات بتا دیے ہیں جو ان لوگوں کے تھے جو تم سے پہلے تھے، وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ، اور متقی لوگوں کے لیے یہ نصیحت ہے جو ہم نے پہنچا دی ہے، یہ چار رکوع ہو گئے اس سورہ مبارکہ کے، کل 9 رکوع ہیں، پانچواں رکوع جو مرکزی ہے یہ قرآن مجید کے حکمت کا ایک بہت بڑا خزانہ ہے،
اس میں تین تمثیلات آ رہی ہیں. ایک خالص ایمان کہ اس کے اجزائے ترکیبی دو ہیں، ایک نور فطرت ان کنت علی بینۃ من ربی، وہ آپ کو یاد ہے، ایک وہ بینہ ہے خالص فطرت جو اندر ہے انسان کے، اور دوسرا نور وحی. نور فطرت نور وحی مل کر نور ایمان بن جاتے ہیں، اور یہ اس کی ایک تمثیل دی گئی ہے. ایک دوسری تمثیل ہے ایسے لوگوں کے لیے جو ایمان تو نہیں رکھتے لیکن پھر بھی کوئی نیکی کے کام کرتے ہیں، کوئی یتیم خانہ بنا دیا، کوئی اور کسی کے لیے کوئی کسی کی امداد کر دی، کھانے کھلا دیے غریبوں کو، حالانکہ ایمان نہیں ہے ان کے لیے، ان کی حقیقت کیا ہے. اور ایک وہ لوگ ہیں کہ جن کے اندر ایمان بھی نہیں اور یہ ملمے کی ظاہری نیکی بھی نہیں، گویا کہ اندھیارے ہی اندھیارے ہیں، جو کہ گویا کہ وہاں پر جو ہے فضل مات الباب وہاں فوقباس کی کیفیت ہے. یہ تین تمثیلیں، تین قسم کے انسان، یہ کہیں نہ کہیں جو ہے آدمی ہر شخص ان کیٹیگریز میں سے کسی ایک میں فال کرے گا. اللہ نور سماوات والارض، اللہ نور ہے آسمانوں اور زمین کا، مثل نوره، اس کے نور کی مثال یہ ہے کہ مشکات جیسے طاق ہو، فیہا مصباح، اور اس کے اندر ایک چراغ روشن ہو. اور یہ نوٹ کیجیے گا کہ یہ جو ہمارا ڈھانچہ ہے یہ چیسٹ کا اور اس میں جو ربز ہے یہ، ان کی اگر شکل کبھی دیکھو گے آپ، کبھی اسکیلٹن دیکھا ہو تو بالکل ایک طاق کے بارے میں بنتا ہے، جیسے گھروں کے اندر دیواروں میں طاق ہوا کرتے تھے. اور اس میں ایک دل ہے اور دل میں وہ ایمان ہوتا ہے. المصباح فی زجاجة، اور یہ جو چراغ ہے یہ ایک شیشے میں ہے، چیمنی ہے اس کے جو بورڈ ہے. الزجاجة کأنها کوکب دری، اور وہ شیشہ ایسے چمک رہا ہے جیسے کہ چمکتا ہوا ستارہ ہو. یوقد من شجرۃ مبارکۃ، اور اس چراغ میں اس درخت پہ مبارک درخت کا تیل جل رہا ہے، زیتون کا درخت. لا شرقیہ ولا غربیہ، جو نہ شرقی ہے نہ غربی ہے. اگر درخت جھنڈ کی شکل میں ہو تو فرض کیجئے ایک درخت جو ہے وہ کہیں درمیان میں ہے، تب بھی اس کو تو دھوپ جو ہے صرف شام کو دوپہر میں ملے گی جبکہ سورج اوپر سے گزر رہا ہوگا. دائیں طرف بھی درخت ہے، بائیں طرف بھی درخت ہے. اگر وہ داہنی طرف ہے تو صبح کی دھوپ مل جائے گی، شام کی نہیں ملے گی. بائیں طرف ہے تو شام کی دھوپ ملے گی اور صبح کی نہیں ملے گی. لیکن یہ کہ ایک نہ شرقی ہے نہ غربی ہے، وہ کھڑا ہوا ہے چٹیل میدان کے اندر، پورے دن دھوپ کی تمازت جو ہے وہ اس سے فیضیاب ہو رہا ہے. اس کا جو تیل ہوتا ہے وہ اتنا صاف شفاف ہوتا ہے جیسے اب یہاں پر، کیونکہ پیٹرول اس زمانے میں نہیں تھا، مثال اگر ہوتی تھی پیٹرول کی دی جاتی تو جیسے پیٹرول جو ہے وہ بھڑکنے کو بےتاب ہوتا ہے، ذرا گیس لائی ابھی آپ قریب لائی نہیں ہو بھڑک اٹھا. حالانکہ آپ اگر فرض کیجئے کڑوے تیل کو جلاتے ہیں کسی دیوے میں تو اس کے جتن کرنے پڑتے ہیں، اس میں کوئی بتی ڈالیے پھر یہ ڈال تیل بجا کے خود جو ہے وہ آگ نہیں پکڑتا. کڑوا تیل جو ہے، مٹی کا تیل بھی اسی طریقے سے بجا کے خود جو ہے وہ آگ نہیں پکڑتا، اس میں بھی بتی آپ کو ڈالنی ہوتی. لیکن یہ کہ پیٹرول نہ اسے بتی چاہیے نہ کچھ اور چاہیے، وہ تو دور جا کے ہو جاتے آگے بڑھ کر آگ کو پکڑ لیتا. وہ مثال دی گئی ہے. یقاد گئے تو ہاں ہدی، اس کا روغن اتنا صاف اور شفاف ہے کہ قریب رہ کے بھڑک اٹھے. وہ لو لم تم سا سونار، چاہے ابھی اسے آگ میں چھوا بھی نہ ہو، نور الانور، جب یہ آگ چھو لے گی پھر جو کیفیت ہوگی اس کی، یہ نور پر نور ہے. یہ دو نور جمع ہو گئے، نور فطرت جو اندر ہماری روح ہے اس کے اندر نور ہے، وہ نورانیت ہے اس کے اندر، وہ نور سے ہی بنی ہے. جس طرح فرشتے جو نور سے بنے ہیں، ہماری روح بھی نور سے بنی ہے. ایک وہ روح ہے جو اندر ہے، نور ہے. اور ایک نور وحی آیا اور اس نور وحی سے بھی جگمگا اٹھا اندر کا نور. وَيَضْرِبُ اللَّهُ الْأَمْثَالَ لِلنَّاسِ، اور اللہ لوگوں کے لیے یہ مثالیں بیان کرتا ہے. وَاللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، اللہ کو ہر چیز کا حقیقی علم رکھتا ہے. پھر یہ لوگ، ان کے اندر یہ ایمان پیدا ہو جاتا ہے، ان کا ایک نقشہ دکھایا ہے. فِي بُيُوتِ نَزَّلَ اللَّهُ وَالْقُرْفَ وَيُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ، ان گھروں میں جن کو اللہ نے حکم دیا ہے کہ ان کو بلند کیا جائے، مسجدیں آبادی میں نمایاں نظر آنی چاہیے. بہت زیادہ تسلط تو نہیں ہونا چاہیے جو آج کل ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ باہر محسوس ہونا چاہیے کہ یہ جو عمارت ہے، جو مسجد ہے، یہ اس آبادی کی مرکزی عمارت ہے. وہی اس کا رفیع، اس میں اس کا نام جو ہے اس کی یاد کی جائے، مالا جپی جائے. جو سب میں ہو رہی فیا بالغدو والا آسال، تو یہ لوگ جو ہے اس طرح کے لوگ، جن کے دلوں میں یہ نور ایمان جگمگا رہا ہے، یہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں ان گھروں کے اندر صبح بھی اور شام بھی. نگالو لا تلہیہم تجارت ولا بیع، وہ مرد، جوان مرد، وہ ہمت والے لوگ کہ جن کو غافل نہیں کر سکتی نہ کوئی تجارت نہ کوئی اور لین دین، عن ذکر اللہ، اللہ کی یاد سے، و اقام الصلاۃ اور نماز کے قائم کرنے سے، و ایتاء الزکات اور زکات کے ادا کرنے سے. یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار،
اس سب کے باوجود وہ ڈرتے رہتے ہیں، درگاہ پرسا رہتے ہیں اس دن کے خیال سے جس دن نگاہیں بھی الٹ جائیں گی اور دل بھی الٹ جائیں گے. لِيَجْزِيَهُمُ اللَّهُ أَحْسَنَ مَا عَمِلُوا، تاکہ اللہ تعالیٰ انہیں بدلہ دے بہت عمدہ بہت احسن اس کا جو عمل انہوں نے کیے. وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ، اور انہیں مزید اضافہ کرے ان کے لیے اپنے فضل میں سے. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ، اور جو کوئی بھی جس کو اللہ چاہتا ہے جو بغیر حساب اس کو عطا کرتا ہے. یہ تو ایک تمثیل ہو گئی ایمان خالص، دو نوروں پر مشتمل نور ایمان. اب وَالَّذِينَ كَفَرُوا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی، کفر ہے اللہ کو تو مانتے نہیں، آخرت کو مانتے نہیں، زندگی کی چاہے کے لیے کر رہے ہیں، کوئی نام وری مقصود ہے، کوئی شہرت مقلوب ہے، کوئی اپنی دھوس جمانا چاہتے ہیں، یا یہ کہ شاید کوئی الیکشن میں حصہ لینا ہے، کوئی پولیٹیکل کیریئر اختیار کرنا ہے، کوئی نیک نامی اپنے لیے پیدا، کوئی نہ کوئی مقصد تو ہوتا ہے نا. اگر اللہ کا ایمان ہی نہیں ہے اور آخرت کا ایمان ہی نہیں ہے تو نیکی جو کر رہے ہیں وہ آخر کوئی نہ کوئی مقصود تو اس کا ہے، لال بادل دنیا ہے، اس نیکی کی اللہ کے ہے کوئی پرے کاہ کے برابر وقت نہیں ہے. والذین کفروا، وہ لوگ کے جو کافر ہیں، اعمالہم کا سراب، ان کے اعمال ان کی نیکیاں اس سراب کے مانند ہے کہ جو چٹیل میدان میں ہو، بتیات یحسب الظمآن ماء، پیاسا اس کو سمجھتا ہے پانی، شکل پانی کی نظر آ رہی ہے، پانی نہیں ہے سراب ہے، وہ تو وہی ہے جو ریت کے اوپر جو ہے ایک عجیب طرح کا ریفلیکشن ہو گیا ہے. حتی اذا جا ہوں، یہاں تک کہ جب وہ گھسٹتا ہوا بھی کسی طریقے سے پہنچتا ہے وہاں جہاں وہ سمجھتا تھا جو پانی تھا، لم یجد شیء، نہیں پاتا کچھ بھی. ووجد اللہ عنده، اللہ کو موجود پاتا ہے اس کے پاس. فوفاہ حسابہ، وہ اللہ اس کا حساب چکا دیتا ہے. واللہ سریع الحساب، اللہ کو حساب چکاتے دیر نہیں لگتی. یہ سراب کے معلوم ہے، یہ نیکیاں نہیں ہے، حقیقت نہیں، نیکی وہی ہے. لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین. پھر اس کے بعد وآتی المال علی حبہ ذوی القربى والیتامی والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب. یہ مفصل آیت ہم پڑھ چکے ہیں، آیت 20 سورہ بقرہ میں. اب تیسری تمثیل ہے ایسے لوگوں کی، نہ ایمان ہے اور نہ یہ دکھاوے کی نیکی بھی نہیں، نفس پرستی کے سوا کچھ نہیں ہے، عیاشی کے سوا کچھ نہیں، اپنے ہی لیے ہے جو کچھ بھی ہے، کسی اور کے لیے کوئی کام، جھوٹ موٹ کی نیکی بھی نہیں. اور کا ظلمات فی بحر، یا پھر ایسے اندھیروں کا معاملہ ہے، ایسے اندھیروں کی مثال ہے. فی بحر مجید، جو بڑے گہرے سمندر میں ہوتے ہیں. یخشاہ موج، ایک موج کے اوپر، من فوقہ موج، موج کے اوپر موج چڑھی ہوئی ہے، من فوقہ سحاب، اور اوپر بادل بھی ہے. ظلمات بعض فوق بعض، اب ظاہر بات ہے کہ اگر بادل نہ ہوتے تو شاید تاروں کی، چاند کی کوئی روشنی ریفلیکٹ ہو جاتی پانی میں، بادل بھی ہے تو وہ بھی نہیں، تو بادل کا گھن اندھیرا جس کو کہتے ہیں ایبسولوٹ ڈارکنس. ایک فرینچ ایڈمرل تھا کہ جو اسی آیت پر ایمان لایا ہے، اس نے یہ آیت پڑھ کر پھر تحقیق کی کہ آیا محمد نے کبھی سمندری سفر کیا صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ اس کی زندگی تو گزری تھی سمندروں میں، وہ جانتا تھا کہ ایبسولوٹ ڈارکنس جو ہوتی ہے سمندر کی گہرائی میں رات کے وقت، جبکہ اوپر جو ہے وہ بادل بھی ہو، اس ایبسولوٹ کا اس نے کہا یہ تصور ہو ہی نہیں سکتا کسی شخص کو جس نے سمندری سفر نہ کیے ہو اور ان کے تجربہ اور معلومہ نہیں کیا تو حضور نے. تو پھر وہ ایمان لایا، پھر اللہ کا کلام ہے. اور کب جو مات ان سے باہر جلی یخشاہ موجود، من فوقہ موجود، من فوقہ سحاب، ظلمات بعض فوق بعض، یہ نور العلوی کے مقابلے میں آ گیا، تاریکیوں پر تاریکیاں ہیں. اذا اخرج یده لم یکد یراها، تاریکی کی انتہا یہ کہ اپنا ہاتھ نکالتا ہے تو اسے بھی نہیں دیکھ سکتا، حالانکہ سینس آف ڈائریکشن ہے، پتہ ہے کس جگہ ہو میرا ہاتھ ہونا چاہیے، لیکن پھر بھی نہیں دیکھ پاتا. وَمَن لَّمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِن نُّورٍ، اور جس کو اللہ تعالیٰ ہی نے نور عطا نہ کیا ہو اس کے لیے کہیں کوئی نور نہیں ہے. اللهم ارزقنا من نورك، اللهم ارزقنا من نورك، اللهم اجعل في اعيننا نورا وفي سمعنا نورا وفي قلوبنا نورا، آمين يا رب العالمين. الم ترى ان الله يسبح له من في السماوات والارض، کیا تم دیکھتے ہو کہ اللہ کی تسبیح کرتے ہیں وہ سب جو آسمانوں میں اور زمین میں ہے، والطیر صافات، پرندے بھی کہ جو اپنے پر پھیلائے ہوئے ہیں، کل قد علم صلاته وتسبیحه، ہر ایک کے علم میں ہے، جان چکا ہے ہر ایک، ہر مخلوق جانتی ہے اس کی نماز کیسے ہے اور اس کی تسبیح کیسے ہے. واللہ علیم بما يفعلون، جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ اس سے باخبر ہے. وللہ ملك السماوات والارض والى الله المصير، اور اللہ آسمان و زمین کی بادشاہی تو اللہ ہی کے لیے ہے،
وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرُ اور لوٹنا بھی اللہ ہی کی طرف ہے. علم کر ان اللہ یزجی صحابہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ چلاتا ہے ہانک کر لاتا ہے بادلوں کو ثم یولف بینہ پھر ان کو آپس میں جوڑتا ہے جمع کرتا ہے ثم یجعلہ رکاما پھر ان کو رکھتا ہے تہ بر تہ. یہ تہ بر تہ کا اندازہ ہوتا ہے ہوائی سفر میں جب یہ ٹیک آف کرتا ہے تو بھی جب بادلوں میں شروع ہوتا ہے ایک تہ ختم ہو گئی درمیان میں خلا ہے پھر وہ دوسری تہ آئی پھر خلا ہے پھر تہ بر تہ رکاما فتر وقت کا خیخ ہوئی تم خلا رہی کہ تم دیکھتے ہو کہ بارش ان کے درمیان میں سے پھر نکلتی ہے خارج ہوتی ہے. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مِن جِبَالٍ فِيهَا مِن بَرَدٍ اور وہ آسمان سے اتارتا ہے ان پہاڑوں سے جو آسمان میں ہے اولوں کے یہ اولے جو برس رہے تو معلوم ہوتا ہے کہ کوئی پہاڑوں کا ذخیرہ ان کا ہے آسمان میں. فَيُصِيبُ بِهِ مَن يَشَاءُ اور یہ اولے وہ گراتا ہے جس کو چاہتا ہے جس پر چاہتا ہے جس کی زمین جس کی فصل برباد کرنی ہے اس کی مشیت میں اس پر وہ اولے برستے ہیں. وَيَصْرِفُ عَمَّن يَشَاءُ اور جس سے چاہتا ہے اس کو ان اولوں کو روک دیتا ہے اور ان کا رخ موڑ دیتا ہے. یقاد و سنا بر کو ہی یذہب ابن ابصار اور اس کی جو چمک ہے اس کی بجلی کی کونج ایسی ہے کہ شاید آنکھوں کو اوچک کر دے جائے گی. یقلب اللہ اللیل والنہار اللہ تعالیٰ الٹ پلٹ کرتا رہتا ہے دن کو اور رات کو. ان فی ذلک لعبرت لاولی الابصار یقینا اس میں ہوش مند لوگوں کے لیے دیکھنے والوں کے لیے دیدہ بینا رکھنے والوں کے لیے بہت سا سامان عبرت ہے سبق اندوزی کا. واللہ خلق کل شیء کل دابۃ من ماء اللہ نے تمام جو بھی حیوانات ہیں وہ پانی سے بنائے ہیں. یہ میں عرض کر چکا ہوں پانی سے مراد حیات جو ہے حیات کا منبع پانی ہے. مادہ تخلیق حیوانات مٹی بھی حیات ارضی ہے اس کا مٹی ہے مٹی سے بنا ہے لیکن اس میں حیات جو ہے اس کا چشمہ پانی ہے. فمنہم من یمشی علی بطنہ ان میں سے کچھ وہ ہیں کہ جو اپنے پیٹ کے بل چلتے ہیں ریپٹائلز جو ہیں وہ گھسکتے ہیں پیٹ کے بل. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى رِجْلَيْنِ ان میں سے وہ بھی ہے دو ٹانگوں پر چلتے ہیں دو ٹانگوں پر چلنے والے تو ہم بھی ہیں باقی اور بھی ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَمْشِي عَلَى أَرْبَعٍ ان میں سے وہ بھی ہے جو چار ٹانگوں پر چلتے ہیں. یخلق اللہ ما یشاء اللہ جو چاہتا تخلیق فرماتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر یقینا اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے. اب چند آیات میں منافقین کا تذکرہ ہو رہا ہے. جیسا کہ میں نے کہا تھا جو ہم کافی دیر سے وہ مکی جنت کی سیر کر رہے تھے یہ بدری جب صورت میں آئیں گی تو یہ مضامین لا محال آئیں گے. لقد انزلنا آیات مبینات والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم ہم نے تو روشن آیتیں اپنی نازل کر دی ہیں اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے سیدھے راستے کی طرف. ويقولون آمنا بالله وبالرسول اور وہ لوگ منافقین کہتے ہیں ہم ایمان لاتے ہیں اللہ پر اس کے رسول پر واطعنا اور ہم نے اطاعت قبول کی ثم يتولى فريق منهم پھر بھی ان میں سے ایک گروہ جو ہے وہ پیٹھ موڑتا ہے روگردانی کرتا ہے من بعد ذلك سب کے بعد وما اولئك بالمؤمنين اور یہ لوگ حقیقتا مؤمن نہیں ہے حقیقتا مؤمن نہیں ہے تو کون ہے منافق ہے. وَإِذَا دُعُوا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ جب انہیں بلایا جاتا ہے اللہ اس کے رسول کی طرف کہ وہ ان کے مابین فیصلہ کرے ان کا کوئی جھگڑا ہے مقدمہ ہے. اذا فريق منهم يريدون ان يكونوا سے کچھ لوگ جو ہے وہ اعراض کرتے ہیں رسول کے عدالت میں نہیں آنا چاہتے. وہی يقول لهم الحق لا يقول اور اگر انہیں معلوم ہے کہ حق ہمارا ہی ہے ہم حق پر ہیں ہمارا مقدمہ جو ہے وہ ہمارا صحیح ہے پھر آتے ہیں بڑے اذعان کے ساتھ اور بہت یقین کا اظہار کرتے ہوئے. افی قلوبهم مرض کیا ان کے دلوں میں روگ ہے اب تابو یا یہ شک ہو گیا ہے ام یخافون یا انہیں یہ خوف ہے ان یحیف اللہ علیہ ورسول کہ اللہ اس کا رسول جو ان کے ساتھ ناانصافی کریں گے. بل اولئک هم الظالمون یہ بات نہیں ہے حقیقت میں یہ لوگ ظالم ہیں. انما قال قول المؤمنین اہل ایمان کا قول تو یہ ہوتا ہے اذا دعوا الى اللہ ورسوله جب انہیں بلایا جائے اللہ اور اس کے رسول کی طرف لیحکم بینہم کہ ان کے مابین فیصلہ کرے ان یقولوا سمعنا واطعنا کہ وہ کہتے ہیں ہم نے سنا اور ہم نے مانا. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ اور یہی لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَخْشَ اللَّهَ وَيَتَّقْهِ اور جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو گئے اور اللہ ہی کی خشیت اور ڈر ان کے دلوں میں ہے اسی کا تقویٰ ہے فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ تو یقین یہی لوگ ہوں گے کامیاب ہونے والے. وَأَقْسَمُوا وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ پوری طاقت کے ساتھ پوری قوت کے ساتھ قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی لئن أَمَرْتَهُمْ لَيَخْرُجُنَّ اے نبی اگر آپ حکم دیں مجھے تو بس میں یقین نکلوں گا بس یہ میرا حضور ہے یہ میرا معاملہ ہے یہ میرا معاملہ اس کو اگر آپ مجھے اجازت میں حکم آپ دیں تو نکلوں گا
لیکن ظاہر بات ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے جب حکم تو دے دیا گیا, نکلنے کا حکم دے دیا گیا, اب آپ یہ بھی کال کیوں چاہتے ہیں کہ آپ سے حکم دیا جائے, اصل میں تو یہ نیت ہوتی نہیں. تو کہتے ہیں کہ اگر آپ حکم دیں گے تو ہم نکلیں گے. کل لا تقسموا طاعة معروفة, جبھی ان سے کہیے کہ قسمیں مت کھاؤ, معروف طریقے پر حکم مانو, جو حکم آ گیا مانو. ان اللہ خبیر بما تعملون, جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. اب یہ جو چند آیات آ رہی ہیں, تین آیات, یہ سورہ مبارکہ میں ایک اور اعتبار سے بہت اہم ہے. یہ درمیانی آیت ہے آیت استخلاف, مسلمانوں سے جو خلافت کا وعدہ کیا گیا ہے اس پر مشتمل ہے آیت استخلاف, سورہ نور کی آیت نمبر 55. اس سے پہلے بھی اطاعت رسول کے زور پر مبنی ہے, تاکید پر مبنی آیت آئی ہے, اور اس کے بعد بھی پہلی آیت ہے قل اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اے نبی کہہ دیجئے ان سے اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو. فَإِن تَوَلَّوْا, پھر اگر تم منہ پھیرو گے, منہ موڑ لو گے, فَإِنَّمَا عَلَيْهِمَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ, تو دیکھو ہمارے رسول پر ذمہ داری ہے اس کی جو اس پر ڈالا گیا, اس کا بوجھ جو ذمہ داری ان کی ہے, ہز ریسپانسبل, وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ, اور جو بوجھ تم پر ڈالا گیا ہے, جو فرائض تم پر عائد کیے گئے ہیں, ان کی ذمہ داری تم پر ہے, تم سے محاسبہ ہوگا. وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا, اور اگر تم ان کی اطاعت کرو گے تبھی تم ہدایت یافتہ ہوگے. وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ, اور ہمارے رسول پر تو سوائے صاف صاف پہنچا دینے کی اور کوئی ذمہ داری نہیں ہے. یہ اطاعت رسول پر جتنی شاخ گزرتی تھی, اس سورہ نساء میں ہم تفصیل سے دیکھ چکے ہیں, آپ کو یاد ہوگا. اب یہ آواز ہے جو آیت استخلاف ہے, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, اے مسلمانوں اللہ کا وعدہ ہے تم میں سے جو لوگ ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کر دیں گے, لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ, انہیں لازمًا زمین میں خلافت عطا کرے گا, کم استخلف الذین من قبلہم, جیسے کہ اس نے خلافت عطا کی تھی ان کو جو تم سے پہلے تھے. یا داود انا جعلناک خلیفۃ فی الارض, یہ سب کون تھے؟ خلفاء تھے, داود تھے, سلیمان تھے, تو جیسے سطوت اور قوت اور طاقت اور سلطنت اور حکومت ہم نے اوپر بھی تھی تو ابھی دیں گے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات, دیکھیے وعدے جو ہے تین کیے جا رہے ہیں, حقیقت میں ایک ہی ہے, لیکن ایک بات کو ایک پھول کا مجموع ہے تو فوراً سے باندھوں, تاکید کے لیے وہ تین اسلوب اختیار کیے گئے. انہیں استخلاف عطا کرے گا زمین میں, خلافت دے گا جیسے کہ ان سے پہلے کو دی, بلا یمکنن لہم دینہم الذی ارتضا لہم, اور ان کا جو دین اسے اس نے پسند کر لیا ہے ان کے لیے, بجائے یاد کر لیجیے, یوم اکمل تو لکم دینکم و اتمم تو علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا, تو اللہ نے ان کے لیے جو دین پسند کر لیا ہے اسے تمکن عطا کرے گا, قوت اور غلبہ, وہ دین غالب ہوگا, مغلوب نہیں رہے گا. وہ جو حال ہی میں فریاد کہی تھی, وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے پردیش میں, وہ آج غریب الغربا ہے, وہ مغلوب ہے, لیکن یہ ہے کہ دین اللہ کا دین جو ہے وہ غالب ہونے کے لیے آیا تھا, تو یہ وعدہ نمبر دو ہوا. ظاہر بات ہے کہ دین غالب ہوگا یعنی مسلمانوں کا غلبہ ہوگا, وہ تو ایک چیز ہے. بلا یہ بدل ان میں بعد خوف امنا, اور ان کے خوف کے بعد ان کی کیفیت کو امن سے بدل دے گا. خوف اس وقت چلا آ رہا تھا جب تک کہ ابھی حکومت مستقل نہیں تھی, ابھی ہر وقت حملہ تھا, وقت خان کے قبائل آ جائیں گے, فلاں آ جائیں گے, وہ حملہ کر دیں گے, ادھر سے خبر آ رہی ہے, ابھی وہ مکے کے اندر بڑی طاقت موجود ہے مشرکین کی, تو گویا کہ ایک امن کی کیفیت نہیں تھی, بلکہ ہر وقت ایک حالت خوف جو ہے وہ طاری تھی مسلمانوں پر. لیکن فرمایا کہ ان کے اس خوف کی حالت کو امن سے بدل, جب ان کی اپنی حکومت ہوگی, خلافت ان کی ہوگی, دین غالب ہو جائے گا, پھر خوف کس کا ہوگا؟ تو امن جو ہے حاصل ہو جائے گا خوف کی جگہ, دین کو تمکن حاصل ہو جائے گا, تمہیں خلافت عطا کر دی جائے گی. یہ تین وعدے جو ون ان تھری یا تھری ان ون ہے, ایک ہی ہے حقیقت میں, لیکن یہ کہ ان کو ایک تاکید کے لیے ان کو تین میں تقسیم کیا گیا. یا مدوننی یا یشرکون بی شیئا, پھر وہ میری ہی بندگی کریں گے اور میرے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے. دیکھیے جب تک دین غالب ہے انسان کی توحید کامل نہیں ہے. دین غالب نہیں تو کوئی اور سے غالب ہے نا, پھر باطل غالب ہے, پھر تاغوت غالب ہے. تاغوت غالب ہے اور آپ اس کی اطاعت کر رہے ہیں تو آپ کی اطاعت تو منقسم ہو گئی. آپ کچھ اطاعت کر رہے ہیں, تاغوت بھی کچھ اطاعت کر رہے ہیں اللہ کی, تو یہ تو شرک ہے. اللہ کی اطاعت ہوگا مخلصین لہ الدین حنفاء, اس کی اطاعت ہو خالص کرتے ہوئے اپنی اطاعت کو اس کے لیے بالکل یکسو ہو کر. جب تک یہ کیفیت نہیں ہے ہم حالت شرک میں ہیں. ہمارے قوانین کون سے؟ اللہ کے تو نہیں ہے. ملن یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, قرآن مجید کا تو ہم سورہ
مائدہ کے ساتھ میں رکوع میں یہ تین فتوے آ چکے ہیں اللہ کے، وَمَلَّمْ يَحْكُمْ بِمَانْدِ اللَّهُ فَأُولَائِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ وَمَلَّمْ يَحْكُمْ بِمَانْدِ اللَّهُ فَأُولَائِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ وَمَلَّمْ يَحْكُمْ بِمَانْدِ اللَّهُ فَأُولَائِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ تین آ چکے، کافر بھی، ظالم بھی، مشرق بھی، فاسق بھی، وہی لوگ ہیں جو اللہ کی اتاری شریعت کے مطابق فیصلے نہیں کرتے. تو ہم انفرادی طور پر مسلمان ہیں، نظام ہمارا کافرانہ ہے، کفر پر مبنی ہے، طاغوت کا ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ واقعتاً اللہ کی ہی بندگی کریں اور عبادت کریں اور اس میں کوئی شرک نہ ہو، کوئی آلائش نہ ہو، تو ہمیں اللہ کے دین کو غالب کرنا ہوگا، یعنی نظام خلافت کو قائم کرنا ہوگا. یعبدوننی لا یشرکون بی شیئا ومن کفر بعد ذلک، اور جو اس کے بعد بھی کفر کی روش اختیار کرے. اب اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں، جب دین غالب ہو جائے پھر بھی کوئی کفر کا راستہ اختیار کرے تو معلوم ہوا کہ اس میں سرے سے کوئی خیر ہے ہی نہیں، وہ تو پرورٹن ہی شخصیت ہے، پھر تو اس کے لیے پھر کوئی بندی نہیں ہو سکتی. ایک یہ ہو سکتا ہے ہم نے اتنے پختہ وعدے تم سے کر لیے مسلمانوں، پھر اگر تو ہمارے وعدوں پر یقین کرتے ہوئے تن من دھن اس مدد میں نہیں لگاتے ہو تو پھر گویا کہ ناقدری کر رہے ہیں ہمارے وعدے کی. ومن یکفر ومن کفر بعد ذلک، اس کے باوجود کہ ہم نے اتنا پختہ وعدہ کیا، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم وليمکنن لهم دینہم الذی ارتضا لهم وليبدلنہم من بعد خوفہم امنا. ان وعدوں کے بعد تو اب تمہیں بہت ہی انشراح صبر کے ساتھ، انبساط قلب کے ساتھ، تن من دھن لگا دینا چاہیے اس کے جہد میں. لیکن اگر اب بھی تم انکار پر قائم ہو اور تم جھجک رہے ہو تو معلوم ہوا اولئک هم الفاسقون، تو وہی لوگ نافرمان ہیں. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اب یہ اگلی آیت یہ ہو گئی، اور اس کے لیے جدوجہد کرنے کی شرائط کیا ہے؟ نماز قائم کرو، زکات ادا کرو، اور رسول کی اطاعت پر کاربند ہو جاؤ، اور رسول ہی کے اسوے کو اپنے لیے طریقہ کار کے طور پر اختیار کرو. منہج محمد صلی اللہ علیہ وسلم، منہج نبوی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کو اختیار کرو. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اس آیت کے حوالے سے چند باتیں میں کہنا چاہتا ہوں، باقی پھر ہم جیسے اس رکوع کی ایک آیت کا ذریعہ مکمل کر لیں. لا تحسبن الذین کفروا معجزین فی الارض، نہ سمجھے وہ لوگ جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی ہے کہ وہ ہمیں عاجز کر دیں گے زمین میں، کہیں بھاگ کر اپنے آپ کو بچا لیں گے، کہیں ہماری جو اسکیم ہے اس کو ناکام کر دیں گے، اور استخلاف کا وعدہ جو ہم نے کیا تھا اسے پورا نہیں ہونے دیں گے. وہ ماوا ہم النار ولا بیس المصیر، اور ان کا ٹھکانہ تو آگ ہے، وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے. یہ وعدہ جو کیا گیا تھا مسلمانوں سے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، یہ سمجھئے اس تیزی کے ساتھ یہ وعدہ پھر پورا ہونا شروع ہوا ہے. سن چھ میں بتا چکا ہوں نزول ہے سورہ نور کا، سن چھ ہی میں سورہ حدیبیہ ہو گئی. اللہ فتح نہ لگا فتح مبینہ، فتح مبین عطا کر دی. سن سات میں خیبر فتح ہو گیا، سن آٹھ میں مکہ فتح ہو گیا، سن نو میں وہ اعلان ہو گیا فیضل صلی اللہ علیہ وسلم ہو پورے جزیرہ نما عرب سے شرک کا خاتمہ، اور وہ خلافت کا نظام قائم ہو گیا. پھر چوبیس برس کے اندر اندر حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، چوبیس برس بنتے ہیں ٹوٹل ان کی خلافت کے، کہاں سے کہاں وہ بات پہنچ گئی. آکسس ٹو اٹلانٹک، مغرب میں بحر اوقیانوس، مغربی ساحل جو ہے افریقہ کا، اور مشرق میں دریائے جیہون، اور شمال میں کوہ قاف. یہ سارا علاقہ جو ہے جا الحق و ذاق الباطل من الباطل اکاد زہوقا، ہو گیا تھا یہ نہیں. لیکن جو بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے، ایک مرتبہ ابھی یہ وعدہ اور پورا ہونا ہے، جس کی خبر بھی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور اب جب یہ پورا ہوگا تو نارمل ہوگا، پوری دنیا میں اللہ کے دین کا غلبہ ہوگا، اور نظام خلافت اللہ بنہاج النبوت قائم ہوگا. یہ سری احادیث ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ان کو ہم نے کتابچے کی شکل میں جمع کر کے بھی شائع کیا ہے، عام کیا ہے. آج وہ آپ کی خدمت میں بھی ہدیہ تک پیش کر دیا جائے گا. ہدیہ اس کا یہی ہے، اسے پڑھیے، اس کی حدیثوں کو ہلکے جان بنائیے، انہیں یاد کیجیے، تاکہ اس سے ہمارے اندر ہمارے حوصلے جو ہے جوان ہو، ہماری عمر امیدیں جو ہیں وہ جو ہے ان کو استحکام حاصل ہو، مایوسی کے اندھیارے چھٹ جائیں، اور پھر یہ کہ اسے لوگوں تک پہنچائیے، خود جتنا چاہے شائع کریں، پھیلائیں، کہ اس سے جو مایوسی اس وقت ہے امت مسلمہ پر، جو حالات ہیں پوری دنیا کے اندر جس کی وجہ سے مایوسی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے ضروری ہے کہ حضور کی دی ہوئی یہ پیشن گوئیاں جو ہے، ان کی خوشخبریاں جو ہے، ان کو عام کیا جائے. پھر یہ ہے کہ اس کے لیے جد و جہد، اس لیے شرط ہے
وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات، ایمان اور عمل صالح کا حق ادا کرو گے تو ہوگا، پھر ایسے لوگوں کی ضرورت ہوگی جو کمر ہمت کسے اور اس کے لیے تن من دھن اسی طرح لگانے کے لیے تیار ہو جائے جس طرح محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے ساتھیوں نے، محمد رسول اللہ والذین معہ، جس طرح انہوں نے جدوجہد کی تھی. اللہ تعالی ہمیں اس کی بھی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.